اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم باواز بلند صلوات الحمد للہ رب العالمین السلام تو وسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین تیرا رجب کو مظہر یزدان آ گیا بلوالا لے ہوں جیڑا بندہ آج خوش نہیں ہویا میں اگیا کہ اس پوری زندگی خوش نہیں ہونا جتنے بندے اس بابا جی آؤ بسم اللہ کرا جی میں دسن لگا میں ہی دسن لگا تسی دعا فرماؤ یا علیہ السلام اے بندہ بحال ہو جی بندہ بحال ہو ایتھے بحال ہو جی سامنے باؤ انکیا ٹوپی لا چھڑ سیر دو تو تیرے سیرج بھی سور وڑے سلامت رو بادشاہ حسین تنو وسدہ رکھن تیرا رجب کو مظہر یزدان آ گیا بھلوالا لے ہوں اس پاک ممبر تے کھڑ کے اے ممبر حسین بابا جی میں آکھڑ لگا جیڑا بندہ اتھے جھوٹ بولے ہو بندہ لانتی ہے میں جیلم ہون جشن پڑھ کے آیا میں نہ 4-17 تے جشن مکا چھڑے جیڑے لوگ یاد دن جو سرکار علی دے پاک بابے نعوذ باللہ سرکار عمران کلمہ نہیں پڑھیا اونا لوگاں مخاطب کر کے میں 4-17 پہ پڑھ دا تیرا رجب کو مظہر یزدان آ گیا اور عمران کے ایمان کی پہچانا سار چاویں تگلیاں 2-17 سنی اور عمران کے ایمان کی پہچان آ گیا آتے ہی کر رہا تلاوت قرآن کی کافر کے گھر کہاں سے مسلمانہ بولو جڑا لیدہ کھاندہ ہاتھ اچھا کرو حیدری یا علیہ السلام سلامت رہو جی سلامت رہو یا علیہ السلام سلامت رہو میں 1000 دفعہ کھا میں کروڑ دفعہ کھا میری نوکری جو ہوئی ایک گھارے ایس گل واسے اسی سکتے ہیں جو گھروں سانہ جی دی دعا لبے تو پھر بار وال گل ہوندی ہے تیرا رجب کو مظہر یزدان آ گیا اور عمران کے ایمان کی پہچان بولو آ گیا اور عمران کے ایمان کی پہچان آ گیا آتے ہی کر رہا تلاوت قرآن کی او جھلیا کافر کے گھر کہاں سے مسلمانہ سلامت رہو ان ہتھنو سلام ہے علی علیہ السلام جی دعا فرمائے سو واجب الاحترام تو اڑیاں دعا مند صدقے میں جی آؤ جی آؤ جاگن دا ثبوت دینا ہے علی حق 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 کل ایمان نعرہ حیدری ٹھیک ہے صدقے ہو جاواں صدقے اچھا
वाह वाह वाह। या अली अलैहिस्सलाम बावे और हुक्म ते मैं एक रुबाई होर पढ़ रहा, अर्ज कर रहा। आज काबे के गिर्द दोनों जहां घूम रहे हैं। सरकारी अली दी विलादत हुई है काबे विच, लफ्ज़ सुनने। आज काबे के गिर्द दोनों जहां घूम रहे हैं और मस्ती में सब हूरो मलक झूम रहे हैं। सार चावी जड़ा अली दा नौकर सानू फखर केड़ी गल दा, और मस्ती में सब हूरो मलक झूम रहे हैं। ये पहली और आखिरी विलादत जहान में अलवी जिसके आसार नबी चूम रहे हैं। सलाम बादशाह हुसैन अली अलैहि। आओ जी बिस्मिल्लाह करा। बड़ी सोच। अच्छा मैं 1000 दफा करी जितनी जी उत्ते जितनियां रुबाइयां कसीदा नहीं सुना उत्ते सुना देव। कसीदा सुनो, एडा सोहना कसीदा, एडा सोहना कसीदा, एडा सोहना कसीदा, एडे सोहने कदी तुसी घर करेले गोश्त नहीं पकाए। एडा सोहना कसीदा। आज जश्न है, कोशिश करे आए फुल डुल के। जिस आज नहीं हसना मैं अगे रज की फिर उस दुनिया च जिंदगी च हसना भी नहीं तो खुश भी नहीं होना, महसूस नहीं करना। लो जी कसीदा ए मेरे हाथ बदे वेख लो जितने बंदे हुण थोड़ी तवज्जो नहीं की यार। असी आदर होने सिर्फ तुहाडे वास्ते, तुहाडा दिल राजी करन वास्ते। मिंबर हुसैन ने तुहाड़ियां दुआवां नाल पाकां बड़ियां ड्यूटियां लाइयां, बड़ी अता है मखदूमा दी। लेकिन जितने थोड़ी घर ना पढ़िए सुकून नहीं आता, लुत्फ नहीं आता। घर दे लोग प्यार ना करन ते बाहर फिर प्यार नहीं कोई बंदा करता। लो जी एडा सोहना कसीदा। बाबा जी कितने बजे का जश्न शुरू है? 9 बजे का। 9 बजे का जश्न शुरू है। टाइम हो गया बाहर होने 5 मिनट रह गए। इन्हां 3 घंटिया की थकावट लैके मुनकर दे वेड़े ना जा पवे तो मैं अली दी धी दा बूहा नहीं फिर। लेकिन शरत कि ज़हन नूं बेदार करना है। दानिशवर बंदे हो। पहली 70 जिस बंदे की समझ आ गई बुलवा ला लियो, उस बंदे दे हाथ नूं भी किसी कंट्रोल नहीं कर सकना तो उसकी जुबान थी अली दा ना होना। सरकार अली बादशाह की आमद काबे विच एक गल ज़हन च रखनी है तो कसीदे का लुत्फ आ जासी। उर्दू जुबान दियाँ 2 सतरां मखदूमा के दर तो मिलियन। मैं कोशिश कर सा बजुर्गा भाइयों तू दुआ लैन वास्ते पढ़ा। एक सलवात कसीदे वाली पढ़ो, मैं कसीदा सुना वन रखे है। फर्श पे किबरिया दिखाई दे, हो गया इतना नूर काबे में। फर्श पे सारजा भी हो गया इतना नूर काबे में। या अली के है नक्श रब वाले, या है रब का ज़हूर काबे में। जेड़ा अली दा खांदा है वो बंदा बोले हाथ सलामत रह, किसी दे मोहताज ना हो। जेड़े अली दे नौकर आए बैठे हो, मैं 1000 दफा था, मैं करोड़ दफा का। सार चाहते अली दे नौकर 17 सुनो। अर्श पे किबरिया दिखाई दे, इतना नूर काबे में। किबरिया दिखाई दे, हो गया इतना नूर काबे में। या अली के है नक्श रब वाले, या है रब का ज़हूर काबे में। जेड़े लोग अदब नाल प्यार रखते हो, जेड़े दानिशवर बंदे बैठे हो, ज़हन नूं बेदार करो। अली दी अम्मा खाना काबा दे करीब आ गई। खालिक कायनात फौरन जबरील नूं हुक्म दिता, जबरील जा अली दी अम्मा नूं मेरी तरफों 2-4 गल्लां आख। मनजर ज़हन च बाबा जी, नक्शा ज़हन च खालिक कायनात दी गल सुननी है। जेड़े लोग अदब नाल प्यार रखते हैं, पढ़े लिखे हज़रात नाल गल है, दूजे बंदे नाल मेरी बात नहीं। शबीर दा नौकर होंदे ही पढ़िया लिखे, समझावन दी लोड़ कोई नहीं। खालिक कायनात जबरील नूं हुक्म दिता, जबरील जा अली दी अम्मा नूं आख अल्लाह प्या दी केड़ी गल ले आ मेरा वजूद घर मेरे। सलामत रहो। बादशाह हुसैन तो वस्ता रखन, मालिक तुहाडियां जिंदगी दराज फरमावन। खालिक कायनात ज़हन नूं बेदार करो। जबरील नूं हुक्म दिता, जबरील जा अली दी अम्मा नूं आख अल्लाह प्या दी केड़ी गल ले आ मेरा वजूद घर मेरे। शान तेरी मैं यूं बढ़ाऊंगा ले आ मेरा। सारजा भी जेड़े अली दा नौकर हो, खालिक कायनात दी गल सुनी।
آئے گا جس جگہ علی تیرا پوری دنیا وہاں جھکاؤں گا. علی علیہ السلام تھوڑا جا میارے سماعت بلند کرو تو میں ایک شعر اور پڑھ لواں. لیا میرا وجود گھر میرے شان تیری میں یوں بڑھاؤں گا. لیا میرا وجود گھر میرے اچھا شان تیری میں یوں بڑھاؤں گا. آئے گا جس جگہ تیرا ہے دے پوری دنیا وہاں جھکاؤں گا. سنی گا تیرا احسان ہے کہ تو کر دے اپنے پاؤں سے نور کعبے میں. سار چاوی کہ تو کر دے اپنے پاؤں سے نور کعبے میں. فرش پہ مصطفیٰ کو ملنے کو لے جا مجھ کو ضرور کعبے میں. ٹھیک ہے جی. جی میں پیا یا علی علیہ السلام. علی علیہ السلام لو جی ذاکری حوالے نال شاعری حوالے نال قصیدہ ہوندہ جی دا دوجہ شیر پہلے شیر نال وزنی ہوئے. ہن سار چاہو جتنے بندے عبادت شامل نہیں ہوئی اور پچھلے بندے میں ویدہ پہ یا میرے نال رینجنے تو یا مولا علی نال رینجنے. کوشش کرے تو آڈا بھی عبادت اضافہ ہو جائے. میں بار بار نہیں آکھنا علی بادشاہ دی آمد کعبے وچ ہوگی منظر دے نہیں چکنے. محمد مصطفیٰ مقام آباد علی نو ہتھاں تے چاہے ہتھاں تے چاہ کے چومے ہیں ہاں نہ لائے. کتاب اللہ لکھ دے کہ پیغمبر علی نو ہتھاں تے چاہ کے اتنا مسکرائن کہ پورا کعبہ روشن ہو گیا. کعبہ روشن ہومن دی ڈھل آئی. علی نے اکھا کھولیا. محمد مصطفیٰ خالق کائنات نال ڈائریکٹر میرے اللہ میں نوے ڈسا اے جیڑا میرے ہتھاں تے اس دا تعارف تے کروا. سنی خالق کائنات علی بادشاہ دا تعارف سنی. میرے مالک میرے خالق میں تیرا نبی ہاں لیکن اس دا میں نو تعارف کروا جان دا میں خود بھی ہاں لیکن میں تیری زبان نہیں سننا چاہنا. خالق کائنات علی دا تعارف کرا کے علی دا تعارف کرا کے محمد مصطفیٰ نو گال کیڑی پیا دن جس نے آدم کبھی بنایا تھا. جیڑے بندے بول سکتے ہو بولو سلامت رہو سلامت رہو. مالک زندگی ادراز فرمائے علی دا تعارف کرا کے خالق کائنات محمد مصطفیٰ دے پاسے کے گل کیڑی پہ دن جس نے آدم کبھی بنایا تھا اس کو ہوا سے پھر ملایا تھا. جس نے آدم کبھی بنایا سار چاوی اس کو ہوا سے پھر ملایا تھا. جس کے بابا نے پال کر تجھ کو تیرا منصب تجھے بتایا تھا. اچھا سلامت رہو. ان ہاتھوں سلام میرے ذکر دی زینت بن دے. آخری بات سر چاہ کے ویکھے میرے پاس سے جس نے آدم کبھی بنایا تھا اور ہوا سے پھر ملایا تھا. جس نے آدم کبھی بنایا تھا شاباش اس کو ہوا سے پھر ملایا تھا. جس کے بابا نے پال کر تجھ کو تیرا منصب تجھے بتایا تھا. سنی تجھے بتایا تھا. شوہر غیرت خدا جو ہے آگے آو حضور کعبے میں. شوہر غیرت سار چویے آگے آو حضور کعبے میں. جس کے لہجے میں کن کہا میں نے ہے اسی کا ظہور کعبے میں. سلامت رہو. علی علیہ السلام.